تمام دیکھنے والے ناظرین کو ہمارا پیار برا سلام پہنچے ناظرین محترم آپ کو بتاتے چلے حال فی الحال میں ہی جو موسلا دار بارش ہوئی تھی میدانی علاقوں میں اور پہاڑی علاقوں کی اگر میں بات کروں تو اس حوالے سے پہاڑی علاقوں میں برفباری ہوئی تھی اور اسی کے سب جو ہے پہاڑی علاقوں میں کافی زیادہ نقصان بھی دیکھنے کو ملا اس وقت جس اسپاٹ پہ موجود ہوں یہ وادی مچل کا جو ہے ڈوبن کا علاقہ ہے اور یہاں پہ بھی جو جب ہم نے لوگوں سے بات کری ان اور جب ہم خود گراؤنڈ زیرو پہ آئے یہاں پہ بھی کافی زیادہ نقصان ہوا ہے چاہے میں اس بستی کی بات کروں جو ہمارے پیچھے جو بیک سائڈ میں آتی ہے اس بستی میں کافی زیادہ نقصان ہوا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں کا جو مین روڈ ہے یہ بھی کافی زیادہ نقصان ہوا ہے اس میں ہم نے دیکھا کہ لگاتار لوگ جو ہے خود ابھی جہاں پہ ڈیمیج ہو رہا ہے وہاں پہ لوگ خود اس وقت کام کرے گراؤنڈ زیرو پہ اور روڈ کو مینٹین کرنے کی کوشش کرے تاکہ جو آنے والے اسکول بسز جو یہاں سے چل رہی ہے خاص کر جو آرمی گڈویل اسکول کی اگر میں بات کروں یہاں کے بچے جو ہے آرمی اسکول میں پڑھتے ہیں یا جو ہمارے گورنمنٹ اسکولس ہیں وہاں پہ بھی یہاں کے بچے جو ہے زیر تعلیم ہیں تو اس حوالے سے ہم آپ کو دکھائیں گے لوگوں کا کیا کچھ کہنا ہے جو یہاں کے مقامی باشندے ہیں ان سے بھی ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیا کچھ ان کا جو ہے کہنا ہے مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ سر احمد لون ہے میں پیشے سے دکانداری کرتا ہوں ڈوبر کا ہی رہنے والا ہوں سر ہم نے پہلے بھی آپ کو جو ہے پچھلے جو ویڈیو ہم نے کیا تھا میڈم نے بہت اچھا کام کیا مشین بھجوائی اور کام ہوا برف بھی اس نے اٹھوایا ہم ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے بہت گزارش ہم شکر گزار ہیں ان کا انہوں نے اچھا کام کیا لیکن آپ دیکھ رہے ہیں آپ خود ہی یہاں پر لائیو دیکھ رہے ہیں آپ ہم نے اس لیے بلایا یہاں پر آپ دیکھ لیجیے یہ دو نالے ہیں ان دو نالوں کو اوپر کلوٹ دیے گئے ہیں کراسنگ دی گئی ہے لیکن جو شروعات میں ان کو نہیں دیا گیا اب آپ اندازہ کریے کہ اوپر سے فوکس پانی کا زیادہ ہوگا یا نیچے سے ہوگا جی جی اب پہلے شروعات کا جب روڈ کا بند رہا تو پھر کہاں گاؤں کا یہ 4.5 کلومیٹر روڈ ہے یہ بند پڑا ہے ہمارے کو دو ایک دن بھی بارش ہوگی تو ہمارے کو خود آنا پڑتا ہے بولنا پڑتا ہے یہ روڈ ہماری گزارش ہے میڈم سے کہ آپ اور جو پی ایم جی ایس وائی کے جو افسران ہیں جو ڈی ہے اسے ہماری گزارش ہے کہ برائے مہربانی کر کے یہاں کوئی اسپیشل ٹیم بھیجا جائے تاکہ وجیلنس کے طور پر وہ چیکنگ کرے گا اس روڈ کو کیا یہ روڈ کمپلیٹ ہوا یا نہیں ہوا آپ دیکھ لیجئے میگنم بھی کہیں نہیں آپ کو اس میں بلیک ٹاپ کیا ہے تو کافی حالات خراب ہے یہاں لوگوں کی روز ہمارے کو آپ دیکھ لیجئے وہ اس کے اس سائڈ میں بھی اس کے اس سائڈ میں ایک نالا ہے وہاں بھی ہم سویرے سے لگے ہوئے ہیں دو دن ہو گئے اور اس کی کام میں لگے ہوئے ہیں تو ہماری یہی گزارش ہے ہم گزارش کر رہے ہیں ڈی سی میڈم سے کر رہے ہیں ہم خاص کر گزارش کہ اس کو کوئی اسپیشل افسر یہاں بھیجا جائے تاکہ وہ دیکھے اس روڈ کو کتنا کام ہوا ہے کتنا ٹھیکیدار نے کام کیا اس ٹائم اس ٹھیکیدار نے ہمارے کو ٹرکایا اس ٹائم اس نے کام نہیں کیا مین چیز ہے جو تین کلوٹ ہے یہ نہیں دی گئے اگر یہ دیے ہوتے تو اس روڈ کا اتنا خاص حالت نہیں ہوتی بس یہی گزارش ہے ہم گزارش کریں گے کہ جلد سے جلد کوئی ٹیم بھیجا جائے جو اس کی رپورٹ لے کر ڈی جی میڈم کو پیش کیا جائے گا اس کے بعد میں اس کے اوپر کار اس ناؤ مشتاق احمد لون ایسا ہے پتہ میں لگی مشین پس کھتنے تھی دم اکس دوس کر تم کام اور بیک دوس بہت تمس پان سم کر ووت ہور ہور تک کھوٹس ٹور تمہیں بہ گھس پان ٹور بن مگر واپس آو نا سہ لفظ روڈ یھ تیس وچھو تھی یھ شوبہ اہس کلوٹ یھ کرائم پائپ وچھو امام حال سوری امام صبح پہ لگت اخ پائپ یل گا اس تر جائیں ہور کن بوڑھ نال اخ وسان تک پھٹ لگت کلوٹ بن تک کلوٹ بن ترقی تک پائپ تھی وچھو یہ مطلب یہ ٹھیکدار کت چھ امس دماغ کیا چھ اتھ شوبے کلوٹ گوڑ بن کن گوڑ شوبے پھٹ اتھا یہ اس تر جائیں کرے بالکل سوری روڈ ڈیمیج روڈ گوت جائیں جائیں وست سم سیود گوت تل وست بیس وچھو کتا امام چھ بالکل صبح پہ لگت یہ پائپ گا یل ات کیا انسان ات کیا کر اتو ست مشینری سی ٹھیکدار بہت پان گئے پتمہ لٹہ وون اس تم اس واقع ات چیف انجینئرس تور آو جے اخس تمس تو وون اس دس وچ سل کیا اس ڈپٹی سرپنچ اخ تم کر تم کو سلس تل ختم گمت تم تو تک تل ات عیز ہنا اس تک مطلب آئے تم سل پہ ہسا لائے تم ٹھیکدار وٹ تم سین زور نفر تک تباہ کر تمس ٹھیک جے سی پی تم اس سوز سہ اتن سنان تم سن مطلب اخ گام تم سن مطلب تباہ تم کر یا اگر یہ پکان پکان گھر یہ سوری گام وس امہ روڈ ستھ وات یہ سوری بن یت نالس من پہ کیا رود ات گامس من گو سوری گام یت روڈس ستھ یہ وچھو تھی ملبہ کوتا تم سن پتم لٹ مجھے یہ کر یہ کریٹ اس لگت تم کریٹ گوت یہ روڈ اس یل اس بس کھسان سکول بس سہ ہان یت من کھست
تم دوپن دوپن یاتن کی یاتن کی تم بوزی نی یورو سو اس پنوی چلاوان اور سو منا پنوی دلیل اور مے تو مے دوپس مے چن سے یس ہکر سے یہ گورنمنٹ حکم شی سکارتی سے اس روڈ کلیئر کر سو گو یور تو واپس وچ اسی ہن کی جی سی میڈ نی ایل جی صوبس ایس ایس گس یت یت روڈ سن بی یت میگڈم تو ترومت اس زوری گیا تروری گیا یاد چھن پور سو میگڈم چھن ترومس اڑڑ چھ اکھڑ چھ سو چھ ختم بیس گزارش کہ یم نال ترچ اس ترن جائن چھ اس کلوٹ ترے ہم گسن لگن مہربانی گسی اس پٹ امام بچے ام سے نت چھ دوائے دوائے کت بس امام پتہ کر یم پائپ یل روڈ سوری مطلب یم پائپ سیت گم مگر آئی گو روڈ ختم اگر یم کلوٹ ترے لاجے تم سا ٹھیک دار بیس اس کاغذن مز ہم کلوٹ ترے تم نس بنوئی نم تم کر خود گردی پونس بچوین بت درو پانس کلوٹ ترے تھوین ات سوئی گزارش یہ ڈی سی میڈم اس اگر یم کلوٹ ترے لگن بی وچ یت کان جان پانس ایماندار افسر کان سوزی یہ کرے یت روڈ سنس چک کہ یہ روڈ ات کیا حالات ام روڈ سہ گھے مہربانی تو مہربانی اس پہ Oh, yeah.